شریعت کے چار اصول ہیں، ایک تو اللہ کی کتاب، اللہ کے رسول کی سنت، اللہ کے رسول کی احادیث، اجماع اور قیاس شرعی. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت پر اجماع ہوا، کانسنسس انگلش میں بولتے ہیں اس کو، اتفاق رائے. اسی کی پہلے ان کا ایسا خیال تھا، وہ انصار کا، تمہارا ایک ہمارا ایک ملا لے، پوچھ لیں گے اگر بات انہوں بولے نہیں تمہاری جو بات بھائی مرض اللہ نے بولا کہ نہیں، اللہ کے لیے بولیں کہ خلیفہ تو قریش میں ہونا چاہیے بولے تھے، کیونکہ پورے لوگ جو ان کی خلافت کو مانتے تھے، پورے عرب کے اندر ہی جو ہے قریش کو سردار پہلے سے مانتے تھے، اس لیے ان کے ہونا چاہیے تو اچھا بھائی آپ امیر بن جاؤ ہم وزیر بن گئے، بول کے بلائے گئے، کسی نے اختلاف نہیں کیا. تو اب وہ تو زمانہ گزر رہا، 15 سال ہو گئے، آج بھی ان کی خلافت کا انکار کرنے والا کافر ہے، کیونکہ اجماع کا انکار کرنے والا معلوم. تو ایک فرقہ اجماع کا انکار کرنے والا موجود ہے یہاں، یہ کون، یہ غیر مقلدین کی کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ بات، یہ ہم انکار کرنے والے، اجماع کا انکار کرنے والے، 20 رکعت تراوی، کسی نے انکار کیا، کسی نے آبجیکشن کیا؟ ارے عمر رضی اللہ تعالیٰ خطبہ دے رہے تھے، تو جو ہے جو اوپر جبا پہنے تھے، نیچے تیمن پہنے تھے، میری بات سنو، تمہاری بات نہیں سنتے، تمہارا یہ جبا اور تیمن کہاں سے آئے پوچھے، معلوم یہ پوچھنے کا اختیار رکھتے تھے لوگ، معلوم نہیں، نہیں نہیں میرے کپڑے پھٹے تھے، میرا بیٹا دیا، انہوں نے بولے نہیں ابا کپڑے پھٹ کو پیون لگا رہے تھے تو میں دیا ہوں، میرا اس واسطے ان کو بنایا، ہاں بولو تمہاری بات سنتے. تو 20 رکعت تراوی، کسی نے اعتراض کیا، اجماع ہوا کہ نہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ، عمر عثمان رضی اللہ تعالیٰ، علی، تمام بڑے بڑے صاحب، عبداللہ بن مسعود، وہ بن کہب، وہ بن سید القرا، اتنے بڑے سارے خلاف ہیں، کوئی اعتراض کیا؟ یہ بیٹا نہ اعتراض کر رہے ہیں، انگریزوں کی پیداوار ہیں معلوم ہے نا؟ نہیں نہیں میں جھوٹ نہیں بول رہا، تاریخ پڑھ کر دیکھو یہ فرقہ کب بنا، کیسے بنا، انگریزوں کی میم کو لا کر لیا تھا ان کا، ان کا عالم میاں نذیر حسین، میاں کہتے ہیں میاں صاحب، میاں صاحب انگریزوں کی میم کو لا کر لے کو، وہ جس میں غدر کے اندر بیمار یہ ہوتی کہتے زخمی ہوتی ہے، لا کر رکھو گھر میں، بول کو اس کر لے کو، انہوں نے بولے کہ نہیں ہمارے بہت مہربان ہیں میاں صاحب. تو یہ انگریزوں کا پٹھو ہے اور کیا ہے. تو اگر سب لوگ ان کو یہ وہابی بولتے تھے، ان لوگوں کو تو نہیں، لوگ ہم کو وہابی بولتے ہیں، اس کے واسطے آپ ایک گیزٹ کے اندر نوٹیفیکیشن دو کہ ہمارا نام اہل حدیث کرو، وہاں سے نام لیے کم بخت لوگ. اہل حدیث کون، اہل حدیث پر چل رہی ہیں، حدیث پر کہاں چل رہی ہیں، اہل حدیث نے، اہل حدث، حدث نے ناپاک، اہل حدث ہیں، اہل حدث ہیں بھائی. میں حدیث بولا کہ نہیں، اب تمہارا دو حدیث ہیں، اور زیادہ کیا حدیث ہے تم کو بولو، وہ بولتا ہوں حدیث، 1000 حدیث ہیں صحابہ کرام کے بارے میں، ابھی بول سکتا ہوں، کتاب لا کر رکھوں گا آپ کے سامنے، 1000 حدیثیں فضائل صحابہ پر، مانتے ہیں لوگ حدیثوں کو. عمر جو پسند کرتا ہے میں اس امت کے لیے پسند کرتا ہوں، میرے بات کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مانتے ہیں تم لوگ؟ تم کمبخت ہو، تمہاری خرابی آ گئی ہے. من سب علی صحابی، جو میرے صحابی کو برا بلا کہے، فلعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، لا یقول اللہ صرفا ولا عدلا، جو میرے کسی صحابی کو برا کہے اس پر اللہ کی لعنت ہے، سارے فرشتوں کی لعنت، سارے انسانوں کی لعنت ہے، اللہ اس کا فرض بھی قبول نہیں کرے گا، اس کا نفل بھی قبول نہیں کرے گا. ملعون فرقہ ہے، ملعون، لعنت اور رحمت، لعنت رحمت کی ضد ہے، معلوم. اب اللہ کی رحمت ہدایت کا، ہدایت سے محروم ہے، موجود ہے، گھس گھس کے، اب 10 مسجد بنائے تھے دیکھو، یہ ہمارے نوجوان جانے والے، یہ بہت اچھے ہیں جو انہوں نے، کیا ہے بہت اچھا ہے، حدیث بولتا ہے، حدیث ایک ہی چیز بولتا ہے، باقی حدیث کیا کرتا ہے، ایک ہی چیز ہے تجھے، حدیث تجھے ملی ہو، حدیث کے جاننے والے صحابہ کرام ہیں کہ نہیں، حدیث کا پہلا راوی کون ہے، دیکھو یہ ضد اور اختلاف کیسا ہو، بول رہا ہوں میں آپ کو، ضد ہر درمیان اختلاف ہے، جتنے فرقے سب کا، جتنے فرقے ہیں ان سب کا اختلاف ضد ہر درمیان پر ہے، اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، ذرا ٹھنڈی لے سے سمجھو. تو اب جو صحیح فرقہ ہے، جو اللہ کے وسلم، صحابہ کرام، ائمہ کرام، ان کے طریقے پر چلنے والا ہے، اب یہ سب موجود ہیں، تو کوئی آدمی وہاں جاتا ہے، کوئی آدمی وہ مجھے جاتا ہے، دیکھتا ہوں وہ مجھے جا رہا ہے، وہاں انہیں آ رہا ہے، کروں انہیں وہاں آ رہا ہے.